बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। आज का दिन जो है बुध है और आज ज़ीक़ात की जो है वो 8 तारीख़ है। तो आज के दिन से 1395 साल पहले ये आज का ही दिन था कि जब इस्लाम और कुफ़र का मुकाबला हुआ। और आपको मालूम है कि जंग अहज़ाब, जिसको जंग खंदक भी कहते हैं, ये ग़ज़वा खंदक उस दिन पेश आया था। कमाल की बात इसमें यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इत्तला मिली कि कुफ़ार मक्का, मुशरिकीन मक्का और तमाम कबाइल और जो दूसरे जो थे बनी इसराइल के लोग, यहूद जो थे, वो सारे तमाम कबाइल जो मुसलमानों के ख़िलाफ़, वो सब जमा हो गए हैं पूरी कुव्वत के साथ। 12,000 बंदा आ रहा है मदीना मुनव्वरा पे हमला करने के लिए। और उनकी नीयत ये थी कि तहस नहस कर देंगे मदीना मुनव्वरा को, हुज़ूर सब को शहीद करेंगे, कोई बच्चा, कोई औरत, कोई जानदार वहाँ पे नहीं छोड़ेंगे, उनकी सारे माल और दौलत पे भी, घरों पे भी कब्ज़ा कर लेंगे। इस सूरत हाल को देखते हुए हज़रत सलमान फ़ारसी के मशवरे से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि खंदक खोदी जाए मदीना के एक तरफ, जहाँ से हमले का ख़तरा था। हैरान कुन बात यह है कि 6 दिन के अंदर 4.5 मील लंबाई थी उस खंदक की, एरिया की। 5 गज़ चौड़ी खंदक थी, 5 गज़ गहरी थी। और आप देखें कि मुसलमानों की हालत उस वक्त ये थी कि खाने के लिए कुछ नहीं था, कहत साली थी, शदीद सर्दी का मौसम था। और ये आज के दिन वो जो था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पहुँच गए थे और कुफ़ार ने जो था वो आके हमला किया था। 24 दिन ये मुहासरा रहा। इस दौरान में कुछ ऐसे वाक़यात पेश आए। आप देखें 12,000 तादाद थी कुफ़ार की जो हमला करने आए थे, और मुसलमान टोटल 3,000 थे। अब यहाँ पे कमाल ये हुआ है कि ऐसे ऐसे मोजज़ात आज मैंने आपके साथ डिस्कस करने हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कैसी कुव्वत और ताकत दी हुई थी। भूख का ये आलम था कि एक सहाबी आए और उन्होंने आके हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूलुल्लाह की बारगाह में आते हैं, कहते हैं या रसूलुल्लाह भूख से बुरा हाल है, ये देखिए पेट से कपड़ा उठा, कहते हैं ये मैंने एक पत्थर जो था वो बांधा हुआ है भूख की वजह से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने शिकमे पाक से कपड़ा उठाया तो वहाँ 2 पत्थर बंधे हुए थे। ये मुसलमानों की जो थी उस वक्त हालत थी वसाइल की। लेकिन यहाँ बड़ा ज़बरदस्त एक जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोइज़ा अल्लाह ने अता किया अपने महबूब को। उस वक्त हज़रत बशीर बिन साद की बेटी जो सैयदना नुमान बिन बशीर जो थे, उनकी जो बहन हैं, वो बयान करती हैं और कहती हैं कि मैं लेकर जो थी खजूरें जो थी इतनी सी थी जो हाथ में आ सकती थी, वो लेकर मेरी वालदा ने मुझे कहा था कि जाओ अपने वालिद को और अपने मामू हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ताला, बहुत बड़े शायर और बड़े ज़बरदस्त थे जिनकी शहादत फिर बाद में जंग मूता में हुई, कमाल के कमांडर थे। ये खजूरें लेके वो बच्ची कहती है कि मैं चल पड़ी और मैं उनको तलाश कर रही थी, सारे उस मुजाहिदीन का जो था वो ग्रुप उसमें तलाश कर रही थी मुसलमानों की फ़ौज में। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे देख लिया तो आपने फरमाया कि बेटी इधर आओ, क्या है तुम्हारे पास। कहती हैं कि मैंने कहा कि या रसूलुल्लाह मेरे पास ये थोड़ी सी खजूरें हैं, मेरी वालदा ने दी हैं कि मैं इन्हें अपने वालिद और मामू हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा की खिदमत पेश करूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इधर लाओ खजूरें, और आपने अपने दोनों मुबारक हाथों में ली तो पूरे हाथ भी नहीं भरे उससे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चादर बिछाई और उस पर वो कहती हैं कि खजूरें बिछा दी। और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे लश्कर को, एक आदमी को बुलाया पास जो मुजाहिद थे, उनसे कहा सबको खंदक वालों को आवाज़ दो कि आके सुबह का नाश्ता कर लें। तो वो सारे आ गए और इनकी तादाद जो करीब थे उस वक्त टोटल 3,000 थे, ये 1,000 के करीब जो थे वो सारे आ गए और उन्होंने वो खजूरें जो थी वो खानी शुरू की। तो वो सारा जो था सारी फ़ौज जो उस वक्त आई थी, 1,000 आदमी खा के खजूरें, या बाज़ ने 3,000 भी लिखा है, ये खजूरें खा के सबके पेट भर गए। और ये जो थी सहाबिया बच्ची ये कहती है कि खजूरें उसी तरह चादर से नीचे गिरी थी, उतनी खजूरें थी। दूसरी जो एक बहुत ही ज़बरदस्त ये हुआ है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मोतब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये उम्मे आमर अशलिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो हैं, उन्होंने एक बर्तन में जो था वो खजूर और पनीर का हलवा जो था वो बना के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में भेजा। तो वो थोड़ा सा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त उम्मुल मोमिनीन सईदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला जो साथ थी, खैमे में आप तशरीफ़ फरमा थे। आपने उसमें से हज़रत उम्मे सलमा ने थोड़ा सा खाया,
باقی جو بچہ تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کے خیمہ مبارک سے باہر آئے اور آپ نے سارے لشکر میں اعلان کر دیا کہ آؤ سارے آج رات کا کھانا میرے ساتھ کھاؤ۔ وہ ساری فوج جو تھی اس نے وہ حلوہ خوب سیر ہو کر کھایا، اس کے باوجود برتن میں جتنا حلوہ تھا اسی طرح باقی رہا۔ پھر اسی طرح حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں، ان کی اہلیہ جو تھی، جب انہوں نے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عالم ہے کہ آپ کے بطن اطہر پہ، آپ کے پیٹ مبارک پہ 2 پتھر بندھے ہوئے ہیں، تو انہوں نے فوراً ان کی بیگم نے کہا کہ ہمارے پاس ایک بکری ہے چھوٹی، اور بچہ بکری کا سمجھے، اس کو ذبح کرتے ہیں اور تھوڑے سے ہمارے پاس جو ہے روٹی پکانے کے لیے۔ تو انہوں نے وہ انتظام کیا، پکایا، تو یہ گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جا کے قریب ہو کے، جیسے کان میں سرگوشی میں کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے سے بندوں کو ساتھ لے آئیں 2-4 کو، اور ہم نے اس طرح بکری ایک چھوٹی ہے وہ ذبح کی ہے، اور کچھ جو تھا وہ آٹا جو کا وہ تیار کیا میری بیگم نے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہیں فرمایا کہ وہ جو آٹا ہے اس کو بھی اسی طرح رکھیں، اور جو ہانڈی ہے اس کو نیچے نہ اتاریں، اپنی بیگم کو بتا دینا جب تک میں نہ ہوں۔ تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب لوگوں کو اعلان کر دیا کہ سب لوگ آئیں اور ضیافت ہے حضرت جابر کے گھر۔ تو جابر کہتے ہیں کہ میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ بھئی یہ تو بڑا مسئلہ بن گیا ہے۔ انہوں نے ایک بڑا سوال، یہ ہے صحابیہ جو ان کی تربیت تھی، انہوں نے کہا دیکھو تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی، تم نے تو نہیں باقی لوگوں کو دعوت دی نا، حضور نے دعوت دی۔ ان کا بالکل حضور نے دعوت، کہ نہیں پھر کوئی فکر نہیں ہے۔ تو وہ ساری فوج جو تھی وہ آ جاتی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس کو نیچے نہیں اتارنا، وہ ہانڈی اوپر ہی رہتی ہے، آٹا جو ہے گوندھ کے۔ آپ نے فرمایا اور بھی ایک عورت کو ساتھ ہیلپنگ ہینڈ بلا لو۔ ایک دوسری عورت بھی آ گئی، انہوں نے روٹیاں پکانی شروع کی۔ ساری فوج نے جی بھر کے گوشت کھایا، سب نے روٹیاں کھائیں، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا محلے والوں کو بھی، جو قریب کے لوگ ہیں ان کو بھی جا کے تقسیم کر دو، ان کے خاندان نے بھی کھائی۔ یہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ جو برکت آ گئی، یہ کس لیے تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سالن میں بھی اپنا لعاب دہن ڈالا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آٹے میں بھی اپنا لعاب دہن۔ یہ لعاب دہن مصطفیٰ کی برکت جو ہے، یہ میں کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے مجھے وہ تھوڑی سی لکڑی ملی تھی اس درخت کی، جس کے نیچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ وضو فرمایا۔ آپ کا لعاب دہن اور آپ کے وضو مبارک کا پانی آج 14.5 صدیاں بعد بھی اس لکڑی کا چھوٹا سا ٹکڑا پانی میں ڈال کے ہم دیتے ہیں، اور ہزارہا لوگوں کو ہمارے ملک میں، ہانگ کانگ، چائنا، امریکہ، کینیڈا اور انگلینڈ، میں نے کتنے ملک، پاکستان کے بڑے شہروں میں ہم نے اپنے دوستوں کو وہ لکڑی کے ٹکڑے دیے ہوئے ہیں جو پانی لوگوں کو دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرماتے ہیں۔ تو یہ جو لعاب دہن مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو یہ معجزہ ہے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات تو بیان ہی نہیں ہو سکتے تھے۔ خاص طور پہ آج میں نے سوچا تھا کہ چونکہ یہ آج غزوہ خندق کا موقع ہے، تو اس میں یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو معجزات ہیں ان کو بیان کروں۔ یہ قسط اول ہے، قسط 2 میں بھی میں باقی جو چیزیں، باقی جو معجزات ہیں وہ اس میں بیان کروں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جب معجزات ہم بیان کرتے ہیں نا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت جو ہے اور ہمارا جو عشق رسول ہے اس کو جلا ملتی ہے۔ اور ان حالات میں جب کہ کچھ بدبخت جو ہیں ہندوستان کے، آپ کو پتہ ہے انہوں نے جو غلاظت اور غلیظ زبانیں، غلیظ اذہان، اور وہ انسان ہے ہی نہیں، بل ہم عدل، یہ جانوروں سے بدتر ہیں، کتے اور سور سے بدتر لوگ جو ہیں وہ اس طرح کی حرکت کرتے ہیں۔ ورنہ دنیا بھر کی مہذب دنیا جو ہوتی ہے وہ تو کسی عام انسان کو گالی دینا جو ہے وہ گناہ سمجھتے ہیں، اس کے خلاف، اس کی شان کے خلاف بات کرنا ہوا جو ہے یہ مہذب دنیا کا طریقہ نہیں ہے۔ لیکن جو لوگ عظیم ترین ہستیاں اور کائنات کی سب سے بڑی عظیم ہستی وجہ تخلیق کائنات کی شان میں جو گستاخی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان پہ لعنت اس دنیا میں بھی اگلی میں بھی بھیجتا ہے۔ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ وہ لوگ برباد ہوں گے۔ اور میں پاکستان کے بھی ان لوگوں کو جن کا ہاتھ ممتاز قادری شہید کے شہادت میں جن کا ہاتھ تھا اور جنہوں نے گستاخان رسول کو رہا کیا تھا، وہ لوگ اس دنیا میں، میرا یہ چیلنج آپ دیکھیں گے، ان کی موت اذیت ناک ہوگی، ذلیل ہوں گے اور ذلت ان کا مقدر ہوگی۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضلانی نصیب فرمائے۔ ہم نعرہ لگائیں گے پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔